ملیر کوٹ میں پی ٹی آئی رہنما فیصل وارا کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ مقدمے کا چالان تیار کر لیا گیا ہے، ایئرپورٹ پولیس نے مقدمے کا چالان پیش کرے گی۔ مزید جانتے ہیں ربیہ خان سے۔ جی ربیہ، کیس کی تفصیل بتائیے گا۔ جی بالکل، آج فیصل وارا کے کیس کی سماعت ہے جس میں جو ہے ایئرپورٹ پولیس نے چالان تیار کر لیا، اور چالان میں یہ بتایا گیا ہے کہ 50 ایسے ملزمان ہیں، نامعلوم ملزمان جو کہ مفرور ہیں اس کیس میں۔ اور چالان میں ایئرپورٹ پولیس کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ فیصل وارا نے شارۂ فیصل بلاک کر کے لوگوں کو پریشان کیا، ان کے ساتھی بھی اس میں انوالو تھے۔ کیس کی سماعت اب سے کچھ دیر میں کی جائے گی، اور آئندہ تاریخ جو ہے وہ کورٹ کی جانب سے دی جائے گی۔ جی ربیہ خان، شکریہ آپ کا۔